अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। आज हमारे साथ मौजूद हैं समाल इंडस्ट्री स्टेट के सदर हाजी अब्दुल मालिक साहब। ये पिछले कई दहाइयों से मादनियात पे काम कर रहे हैं, जिसमें ग्रेनाइट मार्बर बड़ा तजुर्बा है इनको। तो ये जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम का हमारा उन्वान है वो है पाकिस्तान के असल ख़जाने। पाकिस्तान में मादनियात जो है उसकी बे इंतहा दौलत है। जगह जगह पर आपको मादनियात मिलेगी जिससे हम मुस्तफ़ीद भी हो सकते हैं। अब इसको जदीद खतूत पे कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, इससे जो बैरूनी ममालिक यूरोप की जो कंट्रीज़ हैं वो जो फ़ायदा उठा रही हैं, वो हम किस तरह फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इस हवाले से ये जो हमारा प्रोग्राम है पाकिस्तान में, पाकिस्तान के जो बड़े बड़े ज़खायर हैं या पाकिस्तान के जो असल ख़जाने हैं उससे किस तरह हम मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, तो इस पे हमारा सिलसिलेवार प्रोग्राम इंशाल्लाह दुआ न्यूज़ के साथ जारी रहेगा। तो आज जो हम बात कर रहे हैं हाजी अब्दुल मालिक साहब के साथ कि पाकिस्तान में मादनियात कहाँ कहाँ पाई जाती है और पाकिस्तान में मादनियात के ज़खायर कितने हैं, और इसी तरह ही मार्बर कितनी क्वांटिटी में है, ग्रेनाइट और इसके अलावा बाकी दीगर। तो आई साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। शुक्रिया मुश्ताक भाई आपका कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। बात इस तरह है कि पाकिस्तान दुनिया के चंद उन ममालिक में पाया जाता है कि जिनको अल्लाह ताला ने मदनियात की दौलत से मालामाल किया है। तो पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मदनियात के वसी ज़खायर मौजूद हैं। चूँकि हमारा जो शोबा है ये मार्बल एंड ग्रेनाइट का है, तो मैं इस हवाले से आपको इसमें ब्रीफ़ कर सकता हूँ, मालूमात दे सकता हूँ जो कि मेरे इस नाक़स नॉलेज में हैं। तो इस पे मैं आपको ब्रीफ़ कर सकता हूँ। मैं आपको बता सकता हूँ कि पाकिस्तान में किस किस्म का मार्बल और ग्रेनाइट पाया जाता है, और बाकी दुनिया जो हमारे साथ इस फील्ड में मुकाबले में है, जिस तरह इंडिया है, चाइना है, और इसके अलावा वियतनाम है, इटली है, नॉर्वे है, इस तरह के जो मुल्क हैं वहाँ पे जो काम हो रहा है। तो हमारे मुल्क के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह लसपेला बलूचिस्तान से लेकर और स्कर्दू गिलगित बल्तिस्तान तक, तो ये जो पूरा पाकिस्तान की जो बेल्ट है, इसमें मुख्तलिफ़ कलर का, मुख्तलिफ़ क्वालिटी का मार्बल और ग्रेनाइट पाया जाता है। तो हमारे यहाँ ये है कि हमारी थोड़ी सी बदकिस्मती ये है कि हमारी जो माइनिंग हो रही है, माइनिंग के शोबे में हम जो है ना बाकी मुल्कों से बहुत ज़्यादा पीछे हैं। जिस तरह इंडिया है, चाइना है और दीगर यूरोपियन कंट्री हैं। तो उससे सबसे जो हमारा बड़ा अलमिया या मसला है, हम अभी तक उस तरह से फ़ायदा हासिल नहीं कर सके जिस तरह के उन मुल्कों ने तरक्की की है और बहुत आगे अपनी इसको प्रोडक्ट को लेकर गए। तो उसका सबसे बुनियादी हमारी जो वजूहत हैं वो है माइनिंग, जो हमारा सेक्टर है। तो उसके अंदर वो पुराने फरसुदा निज़ाम से ब्लास्टिंग होती है, जिससे हमारा बहुत सा जो है ना कीमती किस्म का जो हमारा मटेरियल है वो ज़ाया हो जाता है, वो वेस्टेज में चला जाता है। अच्छा असल साहब, आपकी बात मैं यहाँ काट रहा हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं मार्बल पे। तो आप समझते हैं कि पाकिस्तान में जो मार्बल पाया जा रहा है वो वर्ल्ड क्लास की क्वालिटी का है, और इतना मार्बल है कि जो एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है जिससे एक बहुत बड़ा चेंज आ सकता है रोज़गार के हवाले से, मुल्क की तरक्की के हवाले से। जी मुश्ताक भाई, ऐसा है कि पाकिस्तान के अंदर मार्बल जो ग्रेनाइट पाया जाता है, इसमें अभी भी जो इन टूटे फूटे हालात में भी हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो मार्बल एंड ग्रेनाइट की ये बहुत बड़ी सनत है। लाखों लोग इससे जो है इस रोज़गार से वाबस्ता हैं, कराची से लेकर बलूचिस्तान से लेकर हमारे गिलगित बल्तिस्तान तक। तो अगर इस शोबे पे जिस तरह बाकी दुनिया काम कर रही है उस तरह काम किया जाए, प्रॉपर एक जिस तरह वर्ल्ड क्लास की मशीनरी हो, अच्छी लेटेस्ट मशीनरी हो, जिससे हमारी ये वेस्टेज कम से कम आए, तो मैं इंशाल्लाह यकीन से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान इतना ज़र मुबादला कमा सकता है कि पाकिस्तान को और कुछ करने की ज़रूरत नहीं, इतना कुछ यहाँ पर पाया जाता है। जिस तरह के हमारे वो वाले इलाके हैं, जिस तरह हमारे ट्राइबल एरिया थे पहले जो अभी KPK में मर्ज हो गए, वहाँ पे बहुत कीमती किस्म के मार्बल पाए जाते हैं। जिस तरह कि हमारा एक मशहूर है ज़ियारत वाइट है, पूरे वर्ल्ड दुनिया में उस जैसा मार्बल नहीं है। हमारे बुनैर में एक वाइट किस्म का मार्बल पाया जाता है, पूरे वर्ल्ड में उसका मुकाबले का माल नहीं है। अच्छा, उसके अलावा हमारे यहाँ एक ओनेक्स पाया जाता है बलूचिस्तान के अंदर। ओनिक्स। ओनेक्स पाया जाता है ग्रीन कलर का, और बहुत सारे उसमें कलर हैं
دنیا کا بہترین قسم کا وہ ماربل ہے جو نیکسس دنیا پورے ورلڈ میں اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورتی دی ہے اس چیز. تو یہ کمی نہیں ہے ہمارے ملک کے اندر، کمی نہیں ہے. کمی صرف اس چیز کی ہے کہ ہمارے پاس وہ ٹیکنیکل لوگ نہیں ہیں. ہمارے یہاں سب سے بڑا فقدان یہ بھی ہے کہ ہم جب اسکول کالجوں کے اندر تعلیم دیتے ہیں تو ہمارے جو نوجوان ہیں ان کا ذہن یہ مائنڈ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے ڈگری حاصل کر کے تو ہم نے نوکری کرنی ہے. اس مائنڈ سیٹ کو ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں بچوں کو ٹیکنیکل ایجوکیشن دینی چاہیے. اگر باقی دنیا میں آپ دیکھیں جتنے بھی دنیا میں ملک ہیں جنہوں نے ترقی کی ہے تو وہ صنعت کی ترقی کی ہے. صنعت کے حوالے سے جو ان کے پاس ملک کے ان کے ذخائر ہوتے ہیں، ان کے پاس جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو مطلب انہوں نے اس سے افادہ حاصل کیا ہے اور اس کو مطلب اس اسٹیج پہ لے کے گئے ہیں کہ اس سے مطلب ملک کی ضروریات بھی پوری کی ہیں اور باقی دنیا میں ایکسپورٹ کر کے اس سے جو ہے نا وہ ذرائع مبادلہ حاصل کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہمارے جتنے بھی تعلیمی ادارے ہیں ان میں بچوں کو ٹیکنیکل تعلیم دینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ہمارے پاس ٹیکنیکل پڑھے لکھے لوگ آئیں، انجینئر آئیں تو اس ہر شعبے میں پھر وہ ہم ترقی کر سکتے ہیں. یہ ہمارا ایک اچھا بڑا سر، فقدان. آپ کی بات میں کلامی معاف جی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو صرف پتھر ہے، ہم اس کو عام فہم میں تو اس کو پتھر سمجھا جاتا ہے، تو کیا یہ پتھر پاکستان کی تقدیر بدل سکتا ہے؟ تو ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، اسی سوال کا جواب ایک بریک کے. ویلکم ٹو پروگرام ہمارا جو ہے جی پاکستان کے اصل خزانے. ہمارے ساتھ ہیں حاجی عبدالمالک صاحب. تو ہمارا سوال تھا کہ یہ پتھر کی وجہ سے، ان پتھر پہ محنت کرنے کے بعد پاکستان کی تقدیر کیسے بدلی جا سکتی ہے؟ تو جی آئی صاحب. اس میں مشتاق بھائی ایسی بات ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ چائنا نے اس شعبے میں بہت بڑی ترقی کی ہے، انڈیا نے بہت بڑی ترقی کی ہے. یہ جو ہمارے ساتھ مطلب ہمارے پڑوسی ممالک. پڑوسی ممالک ہیں تو انہوں نے اس شعبے میں بہت زیادہ ترقی کی اور ان سے ہمارے ہاں کئی گنا زیادہ ذخائر پائے جاتے ہیں اور کلر پائے جاتے ہیں ہمارے ملک کے اندر. تو میں جو میرے ناظرین اس کو پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان سے یہ میں درخواست کروں گا کہ اس شعبے میں آئے، سرمایہ کاری کریں. یہ ایک ایسا شعبہ ہے کہ اس سے ہم پاکستان کی تقدیر بدل سکتے ہیں. تو گورنمنٹ سے میرا یہ مطالبہ ہے کہ اس کے اندر قانون جو ہیں قانونی جو پیچیدگیاں ہیں مائننگ کے اندر، انڈسٹری کے اندر، ان کو جو ہے نا دور کیا جائے اور قانون کو آسان بنایا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں، یہاں پہ انڈسٹری لگے اور لوگوں کو روزگار ملے. ابھی بھی میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ اس انڈسٹری سے لاکھوں لوگ وابستہ ہیں. کراچی سے لے کر آپ کا باجوڑ تک، ادھر سے آپ گلگت بلتستان اسکردو تک دیکھتے ہیں تو یہ اس شعبے سے لاکھوں لوگ وابستہ ہیں، ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ یہ تعداد بہت اوپر چلی جاتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم اس کو ورلڈ کلاس کی اس معیار پہ لے کے جائیں، اور کوئی بڑی مشکل بات نہیں ہے، کوئی بڑی مشکل بات نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ جس طرح کہ باہر سے جو مشینری آتی ہے، جو ہمارے کٹنگ ٹول آتے ہیں، پالشنگ کے ٹول آتے ہیں، مائننگ کے لیے مشینری آتی ہے، تو وہ ڈالر مہنگا ہونے کی وجہ سے وہ مطلب اس کے ریٹ بڑھ گئے ہیں. پھر ڈیوٹیاں لگتی ہیں، ان کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں. تو اس لیے ہم ان ممالک سے بہت پیچھے ہیں کہ ہمیں جو کاسٹ اس کی زیادہ پڑ جاتی ہے. تو گورنمنٹ سے میں یہ درخواست کروں گا کہ ان چیزوں پہ مطلب ٹیکس نان فری ڈیوٹی کیا جائے ان کو. تو اس جب فری ڈیوٹی کیا جائے گا تو ہمیں کاسٹ کم پڑے گی اور پھر ہم پوری دنیا میں جو ہے نا چائنا کا یا انڈیا کا جو اور دیگر ممالک ہیں ان کا مقابلہ کر سکیں، اپنے ملک کی جو ضرورت پوری کر سکتے ہیں، ایکسپورٹ کر کے اسے ذرا مبادلہ بھی بہت سارا ہم کما سکتے ہیں. اچھا ناظرین، انشاءاللہ ہمارا یہ پروگرام جاری و ساری رہے گا. اگلا پروگرام ہمارا ہوگا کہ گرینائٹ کی صنعت میں ایک جینڈر بندہ، ایک عام بندہ کیسے آ سکتا ہے، ایک نیا بزنس مین کیسے آ سکتا ہے، گرینائٹ کی انڈسٹری کیسے لگائی جا سکتی ہے. اس کے حوالے سے تفصیلی بریفنگ آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں میرے ساتھ حاجی عبدالمالک صاحب دیں گے. تو اسٹے ٹیون، ہمارے ساتھ رہیے گا، اگلے پروگرام کا انتظار کیجیے. حاجی صاحب آپ کا بہت شکریہ جی. تھینک یو جی، آپ کا بھی شکریہ مشتاق بھائی، آپ میرے پاس آئے اور مطلب یہ ایک ہمارے جو ملک کے جتنے بھی ناظرین ہیں جو اس شعبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک بڑا انفارمیشن والا یہ پروگرام ہوگا. تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گا مزید آگے بھی اس پہ پروگرام کریں گے، لوگوں کو اویئرنیس دیں گے جو لوگ اس شعبے میں آنا چاہتے ہیں، سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں. تو آپ اس کے ساتھ آپ ان کے مکمل تعاون کریں گے، ان کی مکمل رہنمائی کریں گے. رہنمائی کریں گے انشاءاللہ اور مکمل ان کو جو ہے نا ساری چیزیں بتائیں تو آپ گے. یہ ذرا چلتے چلتے ذرا ناظرین کو بتائیں، اس فیلڈ میں آپ کو کتنا عرصہ ہوا؟ مجھے تو اس فیلڈ میں ہو گئے تقریباً 20 سے 25 سال. تو ناظرین 20 دیکھ سے رہے ہیں 25 25 سال کا ہو گئے تجربہ آپ کو الحمدللہ. اس کیمرے کے پیچھے مل سکتا ہے. اس اسکرین پہ آپ کو 25 سال کا تجربہ